मलिका मरवलिका मड़ो।
پشپکلی دا چور جگرانے کسم ماتا لول منے موزے دی مڑوالی کا مڑوالی کا کسم ماتا لول منے موزے دی مڑوالی کا مڑوالی کا خاتر گنار زمبوے موزے دی مڑوالی کا خاتر گنار زمبوے موزے دی مڑوالی کا جیتا سستر گے تو روے موزے دی مڑوالی کا مڑوالی کا صبر کا زڑگائی میں زڑگائی میں جنے پیرا صبر کا زڑگائی میں زڑگائی میں جنے پیرا رٹنگیا دینی میش پہ دیویرا رٹنگیا دینی میش پہ اسماعیل خان پروپرائٹر حبیب مسعود اینڈ وحید نادان موبائل نمبر 03409044287